बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं चौथा सुतून। मैं हूं जवाद फैजी। नाजरीन, जनाब आली मर्तबत किबला काबा इमरान खान, उन्होंने जहां वर्ल्ड कप जो जीता और उसका क्रेडिट वो आज तक लेते हैं कप्तान जो हुए, लेकिन दूसरा क्रेडिट उनके नाम के साथ जो जुड़ता है वो है शौकत खानम मेमोरियल हॉस्पिटल, कैंसर का जो हॉस्पिटल है। और उन्होंने अपनी वालदा के कैंसर के इलाज ना होने पे एक जज्बाती तकरीर की वर्ल्ड कप जीतने के बाद भी, और फिर उसके बाद पूरी दुनिया में उनका नाम और चर्चा हुआ कि उन्होंने ये कर दिखाया। और कैंसर का असल जो रूट कॉज है वो है स्मोकिंग, सिगरेट नोशी। जब से खान साहब आए थे हमारी हम सोचते ही रह गए कि अब तंबाकू नोशी पे मजीद सख्तियां होंगी और माइनर्स को तो बिल्कुल नहीं मिलेंगे, और इसके साथ साथ बहुत कुछ होगा। हमारी गुज़िश्ता वीडियो में भी आपने ये देखा कि हमने बताया कि तंबाकू माफिया ही आगे आ गया है। आखिर जो वजारत सेहत है उसके अंदर जो एंटी टोबैको सेल था, इंसदाद तंबाकू नोशी सेल, उसको ही सिरे से खत्म कर दिया गया। और हमने ये भी बताया कि मुबैना तौर पे पता चला कि वो खैरो खैरात में हिस्सा लेने वाले जो तंबाकू साज कंपनियां हैं सिगरेट बनाने वाली, उन्होंने क्या क्या हाथ मारा है और कैसे कैसे हुआ है, इसी पे बात करेंगे। और हमने अपनी उस वीडियो में आपको न सिर्फ उसका अक्स दिखाया जो ऑर्डर हुआ था और जो मरासला जारी किया गया था, बल्कि उसके साथ एक ट्वीट भी दिखाया था सीनियर जर्नलिस्ट जनाब नदीम चौधरी का। चले उन्हें भी प्रोग्राम में वेलकम करते हैं। जी जनाब, नदीम चौधरी साहब हमारे साथ हैं इस वक्त। अस्सलाम वालेकुम चौधरी साहब। वालेकुम सलाम, बहुत शुक्रिया जी। चौधरी साहब, हमने वीडियो में अपने तय बताने की कोशिश की, लेकिन आपका ट्वीट था और एंटी टोबैको सेल ही खत्म कर दिया गया हेल्थ मिनिस्ट्री से। ये क्या कहानी क्या है? बहुत शुक्रिया जी फैजी साहब, आपने ये जो बहुत बड़ा एक काम था जो पाकिस्तान के अंदर टोबैको को कंट्रोल करने के लिए एक सेल था, इंसदाद तंबाकू सेल, उसके अंदर बड़े अरसे से ये काम जारी था। और उसको कायम करने की बुनियादी वजह यह थी कि पाकिस्तान के अंदर जो सिगरेट का पैकेट है उस पर पेक्टोरियल वार्निंग दी जाए। आपने देखा होगा पूरे यूरोप में, पूरी दुनिया में इस वक्त पेक्टोरियल वार्निंग है। 81 वो डिफरेंट इमेजेस थे जो लगाए जाते थे। जी बिल्कुल, वो पूरी दुनिया में पेक्टोरियल वार्निंग होता था। तो सबसे पहले जब सबका दौरे हुकूमत में सायरा अफजल हेल्थ मिनिस्टर थी, उस वक्त इसका आगाज किया गया और तंबाकू इंडस्ट्री ने पूरा जोर लगाया कि किसी भी तरीके से इस पेक्टोरियल वार्निंग को बंद कराया जा सके। हता कि उस वक्त KPK से जो हेल्थ मिनिस्टर थे शाहराम तराकई, जाहिर है उनके अभी पूरी फैमिली जो है इसी इंडस्ट्री से वाबस्ता है। तो वो जब तमाम मुबैना तौर पे तो सूबाई हेल्थ मिनिस्टर की जो शोहरत रखते हैं, सूबाई हेल्थ मिनिस्टर्स और सायरा अफजल की जो उस वक्त कॉन्फ्रेंस हुई, तो वहां मैंने उनसे ये सवाल किया था कि शाहराम साहब, आपकी चूंकि फैमिली पूरी इस बिजनेस से वाबस्ता है, तो आप कैसे इसको कर लेंगे कि ये पेक्टोरियल वार्निंग जो है इस पर अमल दरामद कैसे होगा, ये बड़ा मुश्किल काम होगा। तो लेकिन सायरा अफजल ने उस वक्त कहा कि हम इसको जरूर करेंगे, और उन्होंने बिल्कुल ये किया। और उनको आपके नॉलेज में होगा कि इंटरनेशनल अवार्ड भी मिला सायरा अफजल को सिर्फ इसी बुनियाद पर। तो उसके बाद ये टोबैको सेल अपना काम करता रहा गुज़श्ता कुछ अरसे से। अभी चूंकि बजट नज़दीक है, तो एक सबका जो हेल्थ मिनिस्टर थे PTI के आमिर कियानी साहब, उन्होंने, आपको याद होगा कि एक ऐलान किया था कि हम सिन टैक्स लगा रहे हैं, सिगरेट पर सिन टैक्स। और वो जो टैक्स होगा हम हेल्थ सेक्टर में लेके आएंगे, और जो हेल्थ कार्ड है प्राइम मिनिस्टर वाला, उसमें उसकी फंडिंग होगी। और उस पर सारा काम शुरू हो गया। अभी इस बजट में उसको फिर चूंकि वो सिन टैक्स था उसको खत्म करके हेल्थ लेवी टैक्स का नाम दिया गया। तो हेल्थ लेवी टैक्स के नाम पे इस बजट में ये तजावीज़ जानी थी। और टोबैको इंडस्ट्री चूंकि बहुत पावरफुल है और ऐवानों में भी मौजूद है और आपके सेनेट में भी मौजूद है टोबैको इंडस्ट्री, तो बल्कि आपको एक सबका एक कहानी भी सुनाता चलूं कि पाकिस्तान टोबैको कंपनी की तरफ से सेनेट, जितने सेनेटर हैं उनको एक सिगरेट दिया जाता है जिसपे पाकिस्तान लिखा हुआ है। और जब वो जलाते हैं तो पाकिस्तान भी साथ जलता है, वो लफ्ज जो लिखा हुआ है, तो वो उनको गिफ्ट किया जाता है सिगरेट के ऊपर लिखा हुआ। जी, सिगरेट के ऊपर लिखा हुआ है। जी बिल्कुल। अच्छा। और वो चूंकि बहुत मजबूत ग्रुप हैं, तो उन्होंने उस सेल को ही खत्म करवा दिया है। और हमारे जराये का कहना है कि सेक्रेटरी हेल्थ जो है उन्होंने अहम किरदार अदा किया है इस पूरे मामले में। और चूंकि इससे पहले भी आप एक दो प्रोग्राम्स में जिक्र कर चुके हैं कि सेक्रेटरी हेल्थ जो है उन्होंने अपना बेटा पाकिस्तान मेडिकल कमीशन में भर्ती करवाया,
اور اسی طرح ان کی جو بیگم ہیں ان کو شہید ذوالفقار علی بھٹو یونیورسٹی میں بھی ملازمت دی گئی ہے. تو جب آپ کنفلکٹ آف انٹرسٹ کے رولز ریگولیشنز لے کے آتے ہیں, پرائم منسٹر کہتے ہیں کہ کنفلکٹ آف انٹرسٹ ہمیں برداشت نہیں ہے, تو جب ایسے سیکٹری ہوں گے اور یہ سارا سلسلہ کریں گے تو لازمی بات ہے کہ یہ چیزیں رکیں گی. اور اس سے قبل ہی اب انہوں نے جو نوٹیفیکیشن کیا ہے 31 مئی کو, جو ایک چونکہ پروگرام ختم ہو رہا تھا تو انہوں نے آرڈر کیا ہے کہ وہ جو ملازمین اس پروجیکٹ کے اندر تھے وہ 31 مئی سے قبل اس کی کلوزنگ کریں اور تمام چیزیں منسٹری آف ہیلتھ کے حوالے کریں. وہ سنیں, وہ کہتے ہیں دفتر تو جو ہے اس کا تو جو ہے وہ خالی کر دیا جائے 3 مئی کو ہی. جی بالکل. اور انہوں نے چونکہ وہ 31 مئی تک تھا, انہوں نے کہا کہ وہ ملازمین جو ہیں وہ ایڈوانس 1 ماہ کی تنخواہ بھی لے لیں اپنی. یہ بھی کہا گیا ہے کیونکہ وہ بجٹ کی تیاری ہو رہی ہے اور فوری طور پہ ان ملازمین کو اس منسٹری سے نکالنا چاہتے ہیں تاکہ وہ بند ہو جائے. ساتھ مجھے لگتا ہے 10 ڈنڈے بھی دیں گے کہ سگریٹ پیو, جا کے سکون کرو. ہاں جی, ظاہر ہے, لازمی بات ہے. وہ چونکہ ایک نیٹ ورک ہے, ایک مافیا آپ اس کو کہہ سکتے ہیں, یہ پورا مافیا ہے. اور وہ جو پیکٹوریل وارننگ تھی اس کی سمری گزشتہ کئی ہفتوں سے سیکٹری ہیلتھ کے پاس موجود تھی کہ ہم نے 10% اس کا انکریز کرنا ہے پیکٹوریل وارننگ کو, تو انہوں نے وہ سمری روکے رکھی اور آج تک اس کو وہ فائل واپس نہیں گئی. مطلب یہ ہے کہ ہمارے ناظرین کو بتانے کے لیے چوہدری صاحب کہ اب وہ تصویریں شائع ہونا بند ہو جائیں گی. جی نہیں, ابھی فی الحال تو چل رہی ہیں کیونکہ وہ انکریز جو ہونی تھی لازمی بات ہے اگلے 3-4 سال بعد وہ پورے پیکٹ پر صرف تصویر ہی رہ جانی تھی, اور وہ اس وجہ سے سگریٹ انڈسٹری کو بہت زیادہ پریشانی کا سامنا تھا. اور تیسری چیز جو ابھی ٹیکس لگ رہا تھا, لیوی ٹیکس, اس کو رکوانے کے لیے اس سیل کا بند ہونا بہت ضروری تھا. ٹیکس لگنے سے اس انڈسٹری کو کتنا اس پہ ڈز پڑنی تھی تقریباً؟ نہیں, انڈسٹری کو اس سے ڈز نہیں پڑتی کیونکہ وہ سگریٹ مہنگا ہوتا ہے تو اس کی سیل کم ہو جاتی ہے. تو اس وجہ سے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ آپ یہ دیکھیں کہ کم از کم وہ 150 ارب روپیہ گورنمنٹ کو بھی ملنا تھا اس پہ اگر لیوی ٹیکس ملتا ہے, اور وہ سارا پیسہ آپ کے ہیلتھ کارڈ پہ خرچ ہونا تھا. لیکن چونکہ ان کو ہیلتھ کی ضرورت نہیں ہے تو وہ چاہ رہے تھے کہ اس سسٹم کو ختم کر دیا جائے, تو جس طرح ہم چلا رہے ہیں ایز اٹ از چلتا رہے. یہ کون, اس پہ کوئی دیکھنے والا نہیں ہے؟ آپ تو ماشاءاللہ بیٹ میں جاتے ہیں, کوئی پوچھنے والا نہیں ہے کہ کیسے کیوں؟ ایک طرف کینسر کے خلاف جو ہے مہم چلتی ہے, رمضان میں خاص طور پہ چلتی ہے, اور پھر یہ سنا ہے کہ کوئی 20 کروڑ روپیہ شوکت خانم کو بھی دیا گیا ہے فنڈز کی صورت میں. اور چونکہ سارے, اور اس وقت جو وزیر کہہ لیں مشیر صحت ہیں اور ایڈوائزر ہیں وہ ماشاءاللہ CEO بھی ہیں, اور بڑا اہم عہدہ اگر میں غلط نہیں ہوں تو وہ شوکت خانم کے بھی کرتا دھرتا ہے. تو یہ سارا معاملہ کیا ہے؟ پیسے لوگوں خیرات کے نام پہ. اور فیصل آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ یہ جو CEO ہیں اس وقت ہیلتھ منسٹر ہیں ڈاکٹر فیصل سلطان, یہ آج سے 3 سال پہلے اسی نیشنل پریس کلب میں آ کے انہوں نے اسی سگریٹ نوشی کے خلاف ایک پوری پریس کانفرنس کی تھی, اور وہ ان تنظیموں کے ساتھ مل کے انہوں نے پریس کانفرنس کی کہ سگریٹ نوشی کے نقصانات کتنے ہیں اور اس سے کتنی عوام متاثر ہو رہی ہے, اور اس میں آپ کا کتنا پیسہ جو ہے وہ نقصان ہو رہا ہے. لیکن آج وہی ہیلتھ منسٹر اس چیز پہ خاموش ہو گئے ہیں کیونکہ ان سیل ختم کیا گیا. جی, سیل ختم کیا گیا, لیکن ابھی تک ان کا جواب سامنے نہیں آیا کوئی بھی. یہ کس طرح ممکن ہے چوہدری صاحب کہ اگر ہیلتھ منسٹری کے اندر ایک سیل ختم ہو جائے اور پتہ نہیں ہوگا ان کو؟ جی, ان کی مرضی کے بغیر تو سوال ہی نہیں پیدا ہوتا کوئی کام ہو. ان کی مرضی, ان کے علم میں ضرور ہوگا, ان کی مرضی کے ساتھ ہوا ہے. تو لازمی بات ہے وہ لوگ جو اس انڈسٹری کے خلاف اور ٹبیکو سیل کے حق میں کام کر رہے تھے وہ ان کو لازمی بات ہے برداشت نہیں ہوں گے. اگر سیل دوبارہ بنے گا بھی تو منسٹری کا کوئی چھوٹا آفیسر وہاں پہ بٹھا دیا جائے گا. میرا خیال ہے کہ وہ اس سیل کو ایک کوارڈینیٹر کی صورت میں جو ملازم کو نیا رکھیں گے اس کو وہ چلائیں گے, لیکن وہ لوگ جو اس کے لیے کام کر رہے تھے ان کو نکال دیا گیا. اس سے مجموعی طور پہ کیا اثرات مرتب ہوں گے لوگوں کی صحت پہ اور عام بندے کی صحت پہ کہ جب اگر ایسی چیزیں ہم ختم کر دیں گے, اینٹی ٹوبیکو سیل جو ہے وہ اس کو بھی ہم ختم کر دیں گے, تو پھر وہ نعرے, وہ دعوے, وہ وعدے, وہ مینیفیسٹو, وہ کہاں گیا؟ دیکھیں, آپ ان کو ایسی بات سے اندازہ لگا لیں کہ سابقہ دور حکومت میں اسلام آباد کے اندر 500 بیڈ کا ایک کینسر اسپتال کا بجٹ رکھا گیا جو سابقہ وزیر اعظم نواز شریف نے رکھا, اور جب ان کی حکومت آئی تو انہوں نے اسلام آباد کا جو 500 بیڈ کا کینسر ہاسپٹل کا بجٹ تھا وہ ہاسپٹل کو ختم کرتے ہوئے وہ بجٹ انہوں نے پمز کو دے دیا کہ اس اسپتال کی یہاں اسلام آباد میں ضرورت نہیں ہے, کینسر اسپتال مزید نہیں اسلام آباد چاہیے. انہوں نے وہ بجٹ اٹھا کے پمز اسپتال کو دے دیا.
تو ان کی ترجیحات آپ کو سمجھ آ جانی چاہیے. پیمز کی جو حالت ہے اس کے بھی ملازمین ہم سڑکوں پہ ہی دیکھ رہے ہیں. جی اس کی وہ بھی چونکہ یہ ایک ریفارمز کا سلسلہ ہے ان کے شیرو بھائی جو ہیں وہ ریفارمز لا رہے ہیں اس ملک میں. یہ ریفارمز ہیں یا کوحرام ہے؟ یہ پیمز پر پھر کسی دن آپ سے انشاءاللہ ضرور گفتگو ہوگی کہ اس کے اندر کیا کرنے جا رہے ہیں اور وہاں مریضوں کے ساتھ کیا ظلم ہو رہا ہے. یہ کہانی پھر صحیح. ناظرین یہ کہانی پھر صحیح کہ پیمز پاکستان انسٹیٹیوٹ آف میڈیکل سائنسز جو صرف اسلام آباد کے لوگوں کے لیے نہیں ہے، آزاد جموں کشمیر، گلگت بلتستان، یہ میاں والی، چکوال اور جہلم تک اور گجرات تک اور پورے پاکستان سے لوگ یہاں پہ آتے ہیں، لیکن اس کی کیا حالت ہے اس پہ بھی چوہے صاحب کو کسی دن زحمت دیں گے. بہت شکریہ چوہے صاحب آپ کے وقت کا. ناظرین ٹل نیکسٹ ویڈیو، اللہ حافظ.